Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र शुरू होगा। हज़रत अबू बकर का नाम अब्दुल्ला था और उस्मान बिन आमिर इनके वालिद का नाम था। कुनियत अबू बकर थी और आपके लक़ब जो हैं अतीक और सिद्दीक थे। ये कहा जाता है कि आपकी विलादत आम उलफील के 2 साल 6 माह बाद 573 ईस्वी में हुई। हज़रत उबर का नाम जैसा कि मैंने कहा अब्दुल्ला था। आपका ताल्लुक कुरैश के कबीला बनू तैम बिन मुर्रा से था। जाहिलियत में आपका नाम अब्दुल काबा था जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब्दील करके अब्दुल्ला रख दिया। आपके वालिद का नाम उस्मान बिन आमिर था और उनकी कुनियत अबू कहाफा थी और वालदा का नाम सलमा बिन सख्र बिन आमिर था और इनकी कुनियत उम्मुल खैर थी। एक कौल के मुताबिक आपकी वालदा का नाम लैला बिन सख्र था। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का शजरा नसब 7वीं पुश्त में मुर्रा पर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। इसी तरह हज़रत अबू बकर की वालदा का सिलसिला नसब ननियाल और ददियाल दोनों तरफ से 6ठी पुश्त पर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। अबू कुहाफ़ा यानी हज़रत उबर रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद की अहलिया उम्मुल खैर उनके चचा की बेटी थी यानी हज़रत उबर की वालदा उनके वालिद की चचा की बेटी थी। हज़रत अबू बकर के वालदैन हज़रत अबू बकर की वफ़ात के बाद भी ज़िंदा रहे और उन दोनों ने अपने बेटे यानी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का विरसा पाया। हज़रत अबू बकर की वफ़ात के बाद पहले उनकी वालदा की वफ़ात हुई और फिर हज़रत अबू बकर के वालिद ने 14 हिजरी में 97 बरस की उम्र में वफ़ात पाई। हज़रत अबू बकर के वालिद और वालदा दोनों को इस्लाम कबूल करने की तौफीक मिली। आपके वालिद के ईमान लाने आपके वालिद के ईमान लाने का वाक़िया यूँ है कि आपके वालिद फतह मक्का तक ईमान नहीं लाए थे। उस वक्त उनकी बिनाई जा चुकी थी। फतह मक्का के वक्त जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में दाखिल हुए तो हज़रत अबू बकर अपने वालिद को लेकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अबू बकर तुम इस बूढ़े उम्र रसीदा शख्स को घर ही रहने देते मैं खुद उनके पास आ जाता। इस पर हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह ये इस बात के ज़्यादा मुस्तहिक हैं कि आपकी खिदमत में हाज़िर होते ना ये कि आप उनके पास तशरीफ़ लाते। हज़रत अबू बकर ने उन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिठाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सीने पर हाथ फेरा और फरमाया कि इस्लाम ले आएँ आप सलामती में आ जाएंगे
چنانچہ ابو قحافہ نے اسلام قبول کر لیا. حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ ابو قحافہ کو فتح مکہ کے دن لایا گیا تو ان کا سر اور داڑھی سغامہ کی طرح سفید ہو چکے تھے. سغامہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک پھول تھا, ہوتا تھا سفید رنگ کا, جو پہاڑوں پر اگتا تھا. بہرحال بالکل سفید بال تھے, داڑھی سے بس سفید تھی. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے کسی اور رنگ, فرمایا کہ اسی کسی اور رنگ سے تبدیل کر دو, یعنی اس پہ خضاب لگا دو, رنگ کر دو, زیادہ بہتر ہے, لیکن سیاہ رنگ سے بچو. یہ مطلب نہیں تھا کہ سیاہ رنگ کوئی برائی ہے, بلکہ شاید آپ نے خیال فرمایا ہو کہ عمر کے اس حصے میں بالکل سیاہ رنگ کے بال جو ہیں وہ چہرے پر شاید مناسب نہ لگیں. بہرحال آپ نے کہا اس کو رنگ دینا چاہیے, خضاب لگا دینا چاہیے. حضرت ابوبکر کی والدہ ابتدائی اسلام قبول کرنے والوں میں شامل تھیں. اس کا ذکر سیرت حلبیہ میں اس طرح ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں تشریف لے گئے تاکہ وہاں آپ اور آپ کے صحابہ چھپ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں, اور اس وقت مسلمانوں کی تعداد 38 تھی, اس وقت حضرت ابوبکر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درخواست کی کہ مسجد حرام میں تشریف لے چلیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ابوبکر ہماری تعداد قلیل ہے, لیکن حضرت ابوبکر اصرار کرتے رہے, یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام صحابہ کے ساتھ مسجد حرام میں تشریف لائے. وہاں حضرت ابوبکر نے لوگوں کے سامنے خطاب کیا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے. حضرت ابوبکر نے خطاب میں لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی. اس طرح آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پہلے خطیب ہیں جنہوں نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا. اس پر مشرکین نے حضرت ابوبکر اور مسلمانوں کو مارنے کے لیے ٹوٹ پڑے اور انہیں بری طرح مارا پیٹا. حضرت ابوبکر کو پیروں تلے روندا گیا اور انہیں خوب مارا پیٹا گیا. عتبہ بن ربیعہ حضرت ابوبکر کو ان جوتوں سے مار رہا تھا جس پر دوہرا چمڑا لگا ہوا تھا. اس نے ان جوتوں سے حضرت ابوبکر کے چہرے پر اتنا مارا کہ منہ سوج جانے کی وجہ سے آپ کے چہرے پر ناک کی بھی پہچان نہیں ہو پا رہی تھی. پھر بنو تیم کے لوگ بھاگتے ہوئے آئے اور مشرکین کو حضرت ابوبکر سے دور کیا. بنو تیم کے لوگوں نے آپ کو ایک کپڑے میں ڈال کر اٹھایا اور ان کے گھر میں انہیں لے گئے, اور انہیں حضرت ابوبکر کی موت میں کوئی شک نہیں تھا, اس حد تک مارا تھا. اس کے بعد بنو تیم کے لوگ واپس آئے اور مسجد میں داخل ہوئے, خانہ کعبہ میں, اور انہوں نے کہا خدا کی قسم اگر ابوبکر فوت ہو گئے تو ہم ضرور عتبہ کو قتل کر دیں گے جس نے مارا تھا زیادہ. پھر وہ لوگ حضرت ابوبکر کے پاس واپس آئے اور آپ کے والد ابو قحافہ اور بنو تیم کے لوگ آپ سے بات کرنے کی کوشش کرنے لگے, مگر آپ بے ہوشی کی وجہ سے کوئی جواب نہ دیتے تھے. یہاں تک کہ دن کے آخری حصے میں آپ بولے اور سب سے پہلے یہ پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے, مگر لوگوں نے ان کی بات کا جواب نہیں دیا, مگر آپ بار بار یہی سوال دہراتے رہے. اس پر آپ کی والدہ نے کہا خدا کی قسم مجھے تمہارے ساتھی کے متعلق کچھ معلوم نہیں. حضرت ابوبکر نے اپنی والدہ سے کہا کہ آپ حضرت عمر کی بہن ام جمیل بنت خطاب کے پاس جائیں. ام جمیل پہلی مسلمان ہو چکی تھیں لیکن اپنے اسلام کو چھپایا کرتی تھیں. آپ ان سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا حال دریافت کریں. چنانچہ وہ ان کی والدہ حضرت عمر کی ام جمیل کے پاس گئیں اور ان سے کہا کہ ابوبکر محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھتے ہیں. تو انہوں نے جواب دیا میں محمد کو نہیں جانتی اور نہ ہی ابوبکر کو,
پھر ام جمیل نے حضرت ابوبکر کی والدہ سے کہا کہ کیا آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ انہوں نے کہا ہاں. پھر وہ ان کے ساتھ حضرت ابوبکر کے پاس آئیں تو ام جمیل نے آپ کو زخموں سے چور زمین پر پڑا دیکھا تو چیخ اٹھی اور کہا کہ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے وہ یقیناً فاسق لوگ ہیں اور میں امید رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بدلہ لے گا. تب حضرت ابوبکر نے ان سے پوچھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ ام جمیل نے کہا یہ تمہاری والدہ بھی سن رہی ہیں. آپ نے کہا وہ تمہارا راز ظاہر نہیں کریں گی. اس پر ام جمیل نے کہا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں. حضرت ابوبکر نے پوچھا کہ آپ اس وقت کہاں ہیں؟ ام جمیل نے کہا دار ارکم میں. پھر آپ کے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے عشق رسول کے سالہ مقام کو دیکھیں. جب یہ بات سنی تو حضرت ابوبکر نے کہا خدا کی قسم میں نہ کھانا چکھوں گا اور نہ پانی پیوں گا یہاں تک کہ پہلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں. حضرت ابوبکر کی والدہ نے بتایا کہ ہم نے انہیں یہاں نہیں ہے ابوبکر کو کچھ دیر روکے رکھا یہاں تک کہ جب لوگوں کا باہر آنا جانا تھم گیا اور لوگ پرسکون ہو گئے تو ہم آپ کو لے کر نکلے. آپ میرے سہارے سے چل رہے تھے یہاں تک کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے تو حضرت ابوبکر پر شدید رقتداری ہو گئی. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بوسہ دینے کے لیے حضرت ابوبکر پر جھکے. آ سلم نے حضرت ابوبکر کی حالت دیکھی آپ کو بوسہ دینے کے لیے حضرت ابوبکر پر جھکے اور مسلمان بھی آپ پر جھکے. پھر حضرت ابوبکر نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں مجھے کوئی تکلیف نہیں سوائے اس کے جو لوگوں نے میرے منہ پر چوٹیں لگائی ہیں اور یہ میری والدہ اپنے بیٹے سے اچھا سلوک کرنے والی ہیں. یہ مختصر سی باتیں کہیں ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے طفیل ان کو آگ سے بچا لے. حضرت ابوبکر نے اپنی والدہ کے بارے میں کہا کہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے طفیل ان کو آگ سے بچا لے یعنی ایمان لے آئیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی والدہ کے لیے دعا کی اور انہیں اسلام کی طرف دعوت دی جس پر انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اس طرح ابوبکر کی والدہ نے شروع میں ہی اسلام قبول کر لیا تھا. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی پیدائش کے بارے میں جو روایات ہیں اس کے مطابق صحابہ جو صحابہ کی زمانے پر ایک مستند کتاب ہے اس کے مطابق حضرت ابوبکر صدیقہ عام الفیل کے 2 سال 6 ماہ بعد پیدا ہوئے. عام الفیل کے 2 سال 6 ماہ بعد پیدا ہوئے. تاریخ طبری اور طبقات کبرا میں لکھا ہے کہ آپ عام الفیل کے 3 سال کے بعد پیدا ہوئے. اسی طرح حضرت ابوبکر کے لقب ہیں 2 لقب مشہور ہیں جو بیان کیے جاتے ہیں ایک عتیق اور ایک صدیق. صدیق عتیق کی وجہ جو تسمیہ کیا ہے اس بارے میں لکھا ہے حضرت عائشہ نے بیان فرمایا کہ حضرت ابوبکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا انت عتیق اللہ من النار کہ تم اللہ کی طرف سے آگ سے آزاد کردہ ہو. بس اس دن سے آپ کو عتیق کا لقب دیا گیا. بعض مورخین حضرت ابوبکر کا لقب کے بجائے نام عتیق بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ لقب نہیں بلکہ آپ کا نام تھا لیکن یہ درست نہیں ہے. چنانچہ علامہ جلال الدین سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں امام نووی کے حوالے سے لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر کا نام عبداللہ تھا اور یہی زیادہ مشہور اور درست ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کا نام عتیق تھا لیکن درست وہی ہے جس پر اکثر علماء متفق ہیں کہ عتیق آپ کا لقب تھا نہ کہ نام. سیرت ابن ہشام میں لقب عتیق کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ آپ کے چہرے کی خوبصورتی کی وجہ سے اور آپ کے حسن و جمال کی وجہ سے آپ کو عتیق کہا جاتا تھا. سیرت ابن ہشام کی شرح میں عتیق لقب کی درج ذیل وجوہات بیان کی گئی ہیں. عتیق کا مطلب ہے الحسنوں یعنی عمدہ صفات والا گویا کہ آپ کو
مذمت اور ایوب سے بچایا گیا تھا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کو عتیق اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کی والدہ کا کوئی بچہ زندہ نہیں رہتا تھا. انہوں نے نظر مانی کہ اگر ان کے ہاں بچہ ہوا تو وہ اس کا نام عبد الکعبہ رکھیں گی اور اس کو کعبہ کے لیے وقف کر دیں گی. جب آپ زندہ رہے اور جوان ہو گئے تو آپ کا نام عتیق پڑ گیا, گویا کہ آپ موت سے نجات دیے گئے. ان کے علاوہ بھی لقب عتیق کے مختلف وجوہات ملتی ہیں. بعض لوگوں کے مطابق آپ کو عتیق اس لیے کہا جاتا تھا کہ آپ کے نسب میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس کی وجہ سے اس پر عیب لگایا جاتا. عتیق کا ایک معنی قدیم یا پرانے کے بھی ہیں. اس لیے حضرت ابوبکر کو عتیق اس وجہ سے بھی کہا جاتا تھا کہ آپ قدیم سے نیکی اور بھلائی کرنے والے تھے. اسی طرح اسلام قبول کرنے میں اور بھلائی میں پہل کرنے کی وجہ سے آپ کا لقب عتیق رکھا گیا تھا. اور جو دوسرا لقب ہے صدیق, اس کی وجہ بیان کی جاتی ہے. یہ کیوں نام رکھا گیا صدیق؟ علامہ جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کہ جہاں تک صدیق کا تعلق ہے تو کہا جاتا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں یہ لقب آپ کو دیا گیا تھا اس سچائی کی وجہ سے جو آپ سے ظاہر ہوتی رہی. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جو خبریں بتایا کرتے تھے ان کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق میں جلدی کرنے کی وجہ سے آپ کا نام صدیق پڑ گیا. حضرت عائشہ نے بیان فرمایا کہ جب رات کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس مسجد اقصیٰ کی طرف لے جایا گیا, یعنی واقعہ اسراء جو ہوا تھا, تو صبح کو لوگ اس واقعے متعلق باتیں کرنے لگے جو آپ نے بتایا, اور لوگوں میں سے بعض جو آپ پر ایمان لائے تھے اور انہوں نے آپ کی تصدیق بھی کی تھی وہ پیچھے ہٹ گئے. بعض کمزور ایمان ایسے بھی تھے. اس وقت مشرقین میں سے کچھ لوگ حضرت ابوبکر کے پاس دوڑتے ہوئے آئے اور کہنے لگے, کیا آپ کو اپنے ساتھی کے بارے میں کچھ معلوم ہے؟ کہ وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہیں رات کو بیت المقدس لے جایا گیا تھا. حضرت ابوبکر نے کہا, کیا واقعی آپ نے یہ فرمایا ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں, انہوں نے کہا ہے. اس پر حضرت ابوبکر نے کہا, اگر آپ نے یہ فرمایا ہے تو یقیناً سچ کہا ہے. لوگوں نے کہا, کیا تم ان کی تصدیق کرتے ہو کہ رات کو بیت المقدس گئے اور صبح ہونے سے پہلے واپس بھی آ گئے؟ کیونکہ یہ بیت المقدس مکے سے تقریباً 1300 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. حضرت ابوبکر نے کہا کہ ہاں, میں اس کی تصدیق کروں گا, جو اس سے بھی بعید ہے. میں صبح شام, پھر اپنے فرمایا حضرت ابوبکر نے کہ میں صبح شام اترنے والی آسمانی خبر کے بارے میں بھی آپ کی تصدیق کرتا ہوں. چنانچہ اس وجہ سے حضرت ابوبکر کا نام صدیق پڑ گیا, آپ کو صدیق کہاں جانے لگا. حضرت ابوہریرہ کے آزاد کردہ غلام ابو وہب نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس رات مجھے لے جایا گیا, یعنی واقعہ اسراء میں, تو میں نے جبریل سے کہا, یقیناً میری قوم میری تصدیق نہیں کرے گی, یعنی میری بات کو سچ نہیں مانے گی. تو جبریل نے کہا, یصدقک کا ابو بکر وہو صدیق, یعنی آپ کی تصدیق ابو بکر کریں گے اور وہ صدیق ہیں. یہ طبقات الکبریٰ میں لکھا ہے. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی روایت یہ ہے کہ جب اسراء کا واقعہ ہوا, لوگ دوڑے دوڑے حضرت ابوبکر کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا دوست کیا کہتا ہے؟ انہوں نے کہا, کیا کہتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ کہتا ہے کہ میں رات بیت المقدس تک ہو کر آیا ہوں. حضرت مسلم وہ لکھ رہے ہیں کہ اگر معراج کا ذکر ساتھ ہی آپ نے کیا ہوتا, یعنی کہ ایک وقت میں بتایا ہوتا یا ایک ہی واقعہ ہوتا, تو کفار اس حصے پر زیادہ شور کرتے. مگر انہوں نے صرف یہ کہا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں رات کو بیت المقدس تک گیا تھا. پھر جب حضرت ابوبکر نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی تو لوگوں نے کہا, کیا آپ اس خلاف عقل بات کو مان لیں گے؟ حضرت ابوبکر نے کہا, میں تو اس کی یہ بات بھی مان لیتا ہوں کہ صبح شام اس پر آسمان سے کلام اترتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت ابوبکر
رضی اللہ عنہ کو صدیق کا خطاب دیا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ آپ میں کیا کیا کمالات تھے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی فضیلت اس چیز کی وجہ سے ہے جو اس کے دل کے اندر ہے، اور اگر غور سے دیکھا جائے تو حقیقت میں حضرت ابوبکر نے جو صدق دکھایا اس کی نظیر ملنی مشکل ہے۔ اور سچ تو یہ ہے کہ ہر زمانے میں جو شخص صدیق کے کمالات حاصل کرنے کی کوشش کرے اس کے لیے ضروری ہے کہ ابوبکر کی خصلت اور فطرت کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے جہاں تک ممکن ہو مجاہدہ کرے، اور پھر حت المقدور دعا سے کام لے جب تک ابوبکر کی فطرت کا سایہ اپنے اوپر ڈال نہیں لیتا اور اسی رنگ میں رنگین نہیں ہو جاتا، صدیقی کمالات حاصل نہیں ہو سکتے۔ عتیق اور صدیق کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ابوبکر کے دیگر القابات بھی تھے، یعنی جیسے خلیفۃ الرسول اللہ، حضرت ابوبکر صدیق کو خلیفۃ الرسول اللہ بھی کہا جاتا تھا۔ چنانچہ ایک روایت میں ذکر ہے، ایک آدمی نے حضرت ابوبکر سے کہا، یا خلیفۃ اللہ، اے اللہ کے خلیفہ، تو آپ نے فرمایا خلیفۃ اللہ نہیں بلکہ خلیفۃ الرسول اللہ، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ ہوں اور میں اسی پر راضی ہوں۔ صحیح بخاری کے شارح علامہ بدر الدین عینی بیان کرتے ہیں کہ مورخین وغیرہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق کا لقب خلیفۃ رسول اللہ تھا، لیکن ظاہر ہے کہ حضرت ابوبکر کا یہ لقب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کے خلیفہ ہونے کی وجہ سے دیا گیا تھا۔ اس لیے یہ نہیں ہم کہہ سکتے آ حضرت کے زمانے کا یہ لقب ہے، یہ بات کی بات ہے، لوگوں نے رکھا نام یا آپ نے خود اپنے لیے پسند کیا۔ اواہم ایک یہ بھی لقب ہے، اواہ کا معنی ہے بہت ہی بردبار اور نرم دل۔ طبقات کبریٰ میں لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر کو ان کی نرمی اور رحمت کی وجہ سے اواہم کا کہا جاتا تھا۔ اواہم منیب، اواہم منیب کا مطلب ہے بہت ہی بردبار، نرم دل اور جھکنے والا۔ طبقات کبریٰ میں ہے کہ میں نے حضرت علی کو سنا، وہ ممبر پر کہہ رہے تھے غور سے سنو، راوی نے کہا، حضرت علی کو سنا، وہ ممبر پر کہہ رہے تھے کہ غور سے سنو کہ حضرت ابوبکر بہت ہی بردبار، نرم دل اور جھکنے والے تھے، غور سے سنو کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کو خیر خواہی عطا کی جس کے نتیجے میں وہ خیر خواہ ہو گئے۔ امیر الشاکرین یہ بھی ایک لقب کہا جاتا ہے، امیر الشاکرین کے معنی ہیں شکر کرنے والوں کا سردار۔ حضرت ابوبکر صدیق کو کثرت شکر کی وجہ سے امیر الشاکرین کہا جاتا تھا۔ عمدۃ القاری نے لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق کو امیر الشاکرین کے لقب سے پکارا جاتا تھا۔ ثانی اثنین یہ بھی ایک لقب کہا جاتا ہے، حضرت ابوبکر صدیق کو اللہ تعالیٰ نے ثانی اثنین کے لقب سے پکارا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تنصروہ فقط نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اسما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا فانزل اللہ سکینتہ علیہ، کہ اگر تم اس رسول کی مدد نہ بھی کرو تو اللہ تعالیٰ پہلے بھی اس کی مدد کر چکا ہے جب اسے ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا وطن سے نکال دیا تھا، اس حال میں کہ وہ دو میں سے ایک تھا، جب وہ دونوں غار میں تھے اور وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ غم نہ کر، یقین اللہ ہمارے ساتھ ہے، بس اللہ نے اس پر اپنی سکینت نازل کی۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ نے تکلیف دہ وقت اور مشکل حالت میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے ذریعے تسلی فرمائی، اور الصدیق کے نام اور نبی ثقلین کے قرب سے مخصوص فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ثانی اثنین کی خلت سے فاخرہ سے فیضیاب فرمایا اور اپنے خاص الخاص بندوں میں سے بنایا۔ کیا تمہیں کسی ایسے شخص کا علم ہے
جسے ثانی حسنین کے نام سے موسوم کیا گیا اور نبی دو جہان کے رفیق کا نام دیا گیا ہو اور اس فضیلت میں شریک کیا گیا ہو کہ ان اللہ معنا اور اسے دو تائید یافتہ میں سے ایک قرار دیا گیا ہو. کیا تم کسی ایسے شخص کو جانتے ہو جس کی قرآن میں اس تعریف جیسی تعریف کی گئی ہو اور جس کے مخفی حالات سے شبہات کے ہجوم کو دور کر دیا گیا اور جس کے بارے میں نصوص سریہ سے نہ کہ ظنی شکی باتوں سے یہ ثابت ہو کہ وہ مقبولین بارگاہ الہی میں سے ہیں؟ بخدا اس قسم کا صریح ذکر جو تحقیق سے ثابت شدہ ہو حضرت ابوبکر صدیق سے مخصوص ہے. میں نے رب بیت عتیق کے صحیفوں میں سے کسی اور شخص کے لیے نہیں دیکھا. بس اگر تجھے میری اس بات کے متعلق شک ہو یا تمہارا یہ گمان ہو کہ میں نے حق سے گریز کیا ہے تو قرآن سے کوئی نظیر پیش کرو اور ہمیں دکھاؤ کہ فرقان حمید نے کسی اور شخص کے لیے ایسا ہی استراحت کی ہو اگر تم سچوں میں سے ہو. سر الخلافہ میں آپ نے فرمایا. پھر ایک لقب صاحب الرسول بھی ہے, اس کا مطلب ہے رسول کا ساتھی. حضرت ابوبکر بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک جماعت سے کہا, تم میں سے کون سورہ توبہ پڑھے گا؟ ایک شخص نے کہا, میں پڑھتا ہوں. پھر جب وہ آیت اذ یقول لصاحب ہی لا تحزن, کہ جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ غم نہ کر, یہاں تک پہنچا تو حضرت ابوبکر رو پڑے اور فرمایا, اللہ کی قسم میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی تھا. پھر آدم ثانی ایک لقب ہے حضرت ابوبکر کا, یہ وہ لقب ہے جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے آپ کو عطا فرمایا ہے. آپ نے حضرت ابوبکر کو آدم ثانی قرار دیا. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنے ایک مکتوب میں بیان فرماتے ہیں, ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام کے آدم ثانی ہیں, اور ایسا ہی حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہما اگر دین میں سچے امین نہ ہوتے تو آج ہمارے لیے مشکل تھا جو قرآن شریف کسی ایک آیت کو بھی من جانب اللہ بتا سکتے. سیر الخلافہ میں حضرت مسیح علیہ السلام بیان فرماتے ہیں, ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اور بخدا آپ اسلام کے لیے آدم ثانی اور خیر الانام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار کے مظہر اول تھے. پھر خلیل الرسول ایک لقب ہے. سیرت کی کتابوں میں خلیل الرسول بھی حضرت ابوبکر کا لقب بیان کیا گیا ہے, اور اس کی بنیاد کتب حدیث میں موجود ایک روایت ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میں کسی کو خلیل بناتا تو ابوبکر کو بناتا. چنانچہ صحیح بخاری میں ہے, حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ مرض الموت کے دوران آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میں نے لوگوں میں سے کسی کو خلیل بنانا ہوتا تو ضرور ابوبکر کو ہی خلیل بناتا, لیکن اسلام کی دوستی سب سے افضل ہے. اس مسجد میں تمام کھڑکیوں کو میری طرف سے بند کر دو سوائے ابوبکر کی کھڑکی کے. یہ ہمارے ریسرچ سیل نے یہاں یہ سوال اٹھایا ہے, ٹھیک سوال ہے ان کا, کہ اس روایت میں صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خلیل کسی کو بناتے تو ابوبکر کو بناتے, لیکن بنایا نہیں. اس بات کی وضاحت حضرت مسیح علیہ السلام نے خود بھی ایک جگہ فرما دی ہے. چنانچہ حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کہ اگر میں کسی کو دنیا میں خلیل بناتا تو حضرت ابوبکر کو بناتا کی تشریح یہ ہے, اس کو تشریح کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ یہ جملہ بھی قابل تشریح ہے, حضرت ابوبکر کو آپ دوست تو رکھتے تھے, پھر اس کا کیا مطلب؟ بات اصل میں یہ ہے کہ خلت اور دوستی تو وہ ہوتی ہے جس جو رگ و ریشہ میں دھنس جائے, اور وہ تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کا خاصہ اور اس کے لیے مخصوص ہے. دوسروں کے ساتھ محض اخوت اور برادری ہے. خلت کا مفہوم ہی یہی ہے کہ وہ اندر دھنس جاوے, یعنی بہت اعلیٰ قسم کی جو پہچان ہے خلت کی وہ یہ ہے, اعلیٰ مقام ہے, جیسے یوسف زلیخا کے اندر رچ گیا تھا. بس یہی معنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پاک فکرے کے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں تو کوئی شریک نہیں ہو سکتا. دنیا میں اگر کسی کو دوست رکھتا تو ابوبکر کو رکھتا.
اللہ تعالیٰ کا تو ایک مقام ہے, اس جیسا مقام کسی کو نہیں مل سکتا. لیکن بہرحال جو دنیا کی دوستی ہے اس میں اگر کوئی دوستی ہے تو ابو بکر کی, یعنی دوستی تو تھی لیکن اللہ تعالیٰ سے دوستی کے مقابلے میں نہیں کہا جا سکتا تھا کہ دوستی ہے. دنیا میں کہ لوگوں سے اللہ تعالیٰ جیسی دوستی کرنا ایک نبی کے لیے اور خاص طور پہ آن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ممکن نہیں تھا, یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا. اگر کوئی ممکن تھی بات دنیا داری کے لحاظ سے تو پھر آپ نے فرمایا کہ اس مقام کے سب سے زیادہ حقدار ابو بکر ہیں. کنیت کیا تھی آپ کی؟ حضرت ابوبکر کی کنیت ابو بکر تھی, اور ان کے ایک سے زائد وجوہ بیان کی جاتی ہیں. بعض کے نزدیک بکر جوان اونٹ کو کہتے ہیں, چونکہ آپ کو اونٹوں کی پرورش اور غور و پرداخت میں بہت دلچسپی اور مہارت تھی اس لیے لوگوں نے آپ کو ابو بکر کہنا شروع کر دیا. بکر کا ایک معنی جلدی کرنا بھی ہے, پہل کرنے کے بھی ہوتے ہیں. بعض کے مقابل یہ کنیت اس لیے پڑی کہ آپ سب سے پہلے اسلام لائے. ان ابو بکر الا الاسلام قبل غیر ہی, انہوں نے دوسروں سے پہلے اسلام کی طرف پیش قدمی کی. علامہ مخشری نے لکھا ہے کہ ان کو پاکیزہ خصلتوں میں ابتکار یعنی پیش ہونے کی وجہ سے ابو بکر کہا جاتا تھا. حلیہ عائشہ رضی اللہ عنہا آپ کے حلیہ کے بارے میں روایت کرتی ہیں کہ انہوں نے ایک عربی شخص کو دیکھا جو پیدل چل رہا تھا اور آپ اس وقت اپنے حوضج میں تھیں. آپ نے فرمایا, میں نے اس شخص سے زیادہ حضرت ابوبکر کے سے مشابہ کوئی شخص نہیں دیکھا. راوی کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ آپ ہمارے لیے حضرت ابوبکر کا حلیہ بیان کریں, تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ حضرت ابوبکر گورے رنگ کے شخص تھے, دبلے پتلے تھے, رخساروں پر گوشت کم تھا, کمر ذرا خمیدہ تھی, ذرا جھکی ہوئی تھی کہ آپ کا تہ بند بھی کمر پر نہیں رکتا تھا اور نیچے سرک جاتا تھا. چہرہ کم گوشت والا تھا, آنکھیں اندر کی طرف تھیں اور پیشانی بلند تھی. صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ آپ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو غرور سے اپنا کپڑا گھسیٹ کر چلا تو اللہ روز قیامت اس کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا. حضرت ابوبکر نے کہا کہ میرے کپڑے کی ایک طرف ڈھیلی رہتی ہے, یعنی ایک سائڈ جو ہے وہ ڈھیلی رہتی ہے اور کوئی سے نیچے آ جاتی ہے, سوائے اس کے کہ میں اس کا خیال رکھوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ تو غرور سے ایسا نہیں کرتے, یہ جائز ہے, کوئی بات نہیں. حضرت ابوبکر مہندی اور قتم سے خطاب لگایا کرتے تھے. قتم یہ بوٹی بلند پہاڑوں پر اگتی ہے اور وسمہ کے ساتھ ملا کر لگائی جاتی ہے, اور اس کے ذریعے بالوں کو سیاہ رنگت دی جاتی تھی. اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت ابوبکر کے پیشہ اور قریش میں آپ کے مقام کے بارے میں تاریخ طبری میں لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر اپنی قوم میں مقبول اور محبوب تھے. آپ نرم مزاج تھے, شخص تھے, قریش کے حسب و نصب اور اس کی اچھائی اور برائی کو سب سے زیادہ جاننے والے تھے. آپ تجارت کرنے والے شخص تھے اور اچھے اخلاق اور نیکیوں کے مالک تھے. آپ کی قوم کے لوگ ایک سے زیادہ زائد باتوں کی وجہ سے آپ کے پاس آتے اور آپ سے محبت رکھتے تھے, یعنی آپ کے علم کی وجہ سے, آپ کے تجربات کی وجہ سے اور آپ کی اچھی مجلسوں کی وجہ سے. محمد حسن ہیکل لکھتے ہیں کہ قریش کی ساری قوم تجارت پیشہ تھی اور اس کا ہر فرد اسی شغل میں مشغول تھا. چنانچہ ابوبکر رضی اللہ عنہ نے بھی بڑے ہو کر کپڑے کی تجارت شروع کر دی, جس میں انہوں نے غیر معمولی فروغ حاصل کیا, اور ان کا شمار بہت جلد مکے کے نہایت کامیاب تاجروں میں ہونے لگا. تجارت کی کامیابی میں ان کی جاذب نظر شخصیت اور بے نظیر اخلاق بھی بڑا خاصا دخل تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت حضرت ابوبکر کا راس المال 40,000 درہم تھا. آپ اس میں سے غلاموں کو آزاد کرواتے اور مسلمانوں کی خبرگیری کرتے رہے
یہاں تک کہ جب آپ مدینہ تشریف لائے تو اس وقت آپ کے پاس 5,000 درہم باقی تھے۔ اسلام سے قبل کے بعض واقعات ہیں۔ حضرت ابوبکر اپنی مالی وسعت اور اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے قریش میں اعلیٰ مقام کے حامل تھے۔ آپ رؤسائے قریش میں سے تھے اور ان کے مشوروں کے محور تھے۔ آپ سب سے زیادہ پاکیزہ اور نیک لوگوں میں سے تھے۔ آپ رئیس، معزز، سخی تھے اور بکثرت اپنا مال خرچ کیا کرتے تھے۔ اپنی قوم میں ہر طرح لذیذ اور محبوب تھے، اچھی مجلسوں والے تھے۔ آپ کی تعبیر الرویا میں لوگوں سے زیادہ علم رکھنے آپ تعبیر الرویا میں لوگوں سے زیادہ علم رکھنے والے تھے، یعنی بہت علم تھا آپ کا اس بارے میں۔ علم تعبیر الرویا کے بڑے بڑے بہت بڑے عالم ابن سیرین کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر اس امت کے سب سے بڑے تعبیر الرویا کے عالم تھے، اور آپ لوگوں میں سب سے زیادہ اہل عرب کے حسب و نصب کو جاننے والے تھے۔ جبیر بن مطم، جو کہ اس فن علم الانساب میں کمال تک پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے نصب کا علم حضرت ابوبکر سے سیکھا ہے، خاص طور پر قریش کا حسب و نصب، کیونکہ حضرت ابوبکر قریش میں سے قریش کے حسب و نصب اور جو اچھائیاں اور برائیاں ان کے نصب میں تھیں ان کا آپ سب سے زیادہ علم رکھنے والے تھے، اور آپ ان کی برائیوں کا تذکرہ نہیں کرتے تھے، یعنی حضرت ابوبکر برائیوں کا تذکرہ نہیں کرتے تھے۔ اسی وجہ سے آپ حضرت عقیل بن ابو طالب کی نسبت ان میں زیادہ مقبول تھے۔ حضرت عقیل حضرت ابوبکر کے بعد قریش کے حسب و نصب اور ان کے آباء و اجداد اور ان کی اچھائیوں اور برائیوں کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والے تھے، مگر حضرت عقیل قریش کو ناپسندیدہ تھے کیونکہ وہ قریش کی برائیاں بھی گنوا دیتے تھے۔ حضرت عقیل مسجد نبوی میں نصب ناموں عرب کے حالات و واقعات کا علم حاصل کرنے کے لیے حضرت ابو کے پاس بیٹھا کرتے تھے۔ اہل مکہ کے نزدیک حضرت ابوبکر ان کے بہترین لوگوں میں سے تھے، چنانچہ جب بھی انہیں کوئی مشکل پیش آتی وہ آپ سے مدد طلب کر لیا کرتے۔ مکہ میں بسنے والے تمام قبائل کو کعبہ کے مناسب کے لحاظ سے کوئی نہ کوئی منصب حاصل ہوتا تھا اور کوئی فریضہ تفویض ہوتا تھا۔ بنو عبد مناف کے سپرد حاجیوں کے لیے پانی کی فراہمی اور انہیں ضروری آسائشیں فراہم کرنے کا کام سونپا گیا تھا۔ بنو عبد الدار کے ذمہ جنگ کے وقت علم برداری، کعبہ کی دربانی اور دار الندوہ کا انتظام تھا۔ لشکروں کی سپر سلاری حضرت خالد بن ولید کے قبیلہ بنو مخزوم کے حصے میں آئی تھی۔ خون بہا اور دیتیں اکٹھا کرنا حضرت ابوبکر کے قبیلہ بنو تیم بن مرہ کا کام تھا۔ جب حضرت ابوبکر صدیق جوان ہوئے تو یہ خدمت ان کے سپرد کر دی گئی۔ جب حضرت ابوبکر کسی چیز کی دیت کا فیصلہ کرتے تو قریش آپ کی تصدیق کرتے اور آپ کی دیت کا لحاظ کرتے، اگر آپ کے علاوہ کوئی اور دیت کا فیصلہ کرتا تو قریش اس کو چھوڑ دیتے اور اس کی تصدیق نہ کرتے تھے۔ حلف الفضول میں حضرت ابوبکر کی بھی شمولیت تھی، جو ایک خاص معاہدہ تھا غریبوں کی مدد کا، مظلوموں کی مدد کا۔ قدیم زمانے میں عرب کے بعض شریف دل اشخاص کو یہ خیال پیدا ہوا تھا کہ وہاں مل کر عہد کیا جائے کہ ہم ہمیشہ حقدار کو اس کا حق حاصل کرنے میں مدد دیں گے اور ظالم کو ظلم سے روکیں گے، اور عربی میں چونکہ حق کو فضل بھی کہتے ہیں اس کی جمع فضول ہے، اس لیے اس معاہدہ کا نام حلف الفضول رکھا گیا۔ بعض روایتوں کی روح سے چونکہ اس تجویز کے محرک آپ ایسے شخص تھے جن کے ناموں میں فضل کا لفظ آتا تھا، اس لیے یہ عہد حلف الفضول کے نام سے مشہور ہو گیا۔ بہرحال جنگ فجار کے بعد اور غالباً اسی جنگ سے متاثر ہو کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زبیر بن عبد المطلب کے دل میں یہ تحریک پیدا ہوئی کہ اس حلف کو پھر تازہ کیا جائے۔ چنانچہ اس کی تحریک پر بعض قبائل قریش کے نمائندگان عبداللہ بن جدان کے مکان پر جمع ہوئے، جہاں عبداللہ بن جدان کی طرف سے ایک دعوت کا انتظام تھا۔ پھر سب نے اتفاق کر کے وہاں قسم کھائی کہ ہم ہمیشہ ظلم کو روکیں گے اور مظلوم کی مدد کریں گے۔ اس عہد میں حصہ لینے والوں میں بنو ہاشم، بنو مطلب، بنو اسد، بنو زہرا اور بنو تیم شامل تھے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس موقع پر موجود تھے اور شریک معاہدہ تھے۔ چنانچہ آپ ایک دفعہ نبوت کے زمانے میں فرماتے تھے کہ میں عبداللہ بن جدان کے مکان پر ایک ایسی قسم میں شریک ہوا تھا
کہ اگر آج اسلام کے زمانے میں بھی مجھے کوئی اس کی طرف بلائے تو میں اس پر لبیک کہوں گا. ایک مصنف حضرت ابوبکر کی حلف حضور میں شمولیت کا بھی ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس انجمن میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہوئے تھے اور آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق بھی شامل ہوئے تھے. بعثت سے قبل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا تعلق اور دوستی کا حال یوں بیان ہوا ہے. ابن اسحاق اور ان کے علاوہ بعض اور لوگوں نے بیان کیا ہے کہ حضرت ابوبکر بعثت سے قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق اور امانت اور آپ کی پاک فطرت اور عمدہ اخلاق سے اچھی طرح واقف تھے. ایک اور روایت میں ذکر ہے کہ زمانہ جاہلیت میں بھی حضرت ابوبکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست تھے. سیر و صحابہ میں لکھا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچپن ہی سے ان کو یعنی حضرت ابوبکر کو خاص انس اور خلوص تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ احباب میں داخل تھے. اکثر تجارت کے سفروں میں بھی ہمراہی کا شرف حاصل ہوتا تھا. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے بعثت سے قبل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ احباب کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بعثت سے پہلے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستانہ تعلقات کا دائرہ بہت ہی محدود نظر آتا ہے. دراصل شروع سے ہی آپ کی طبیعت علیحدگی پسند تھی اور آپ نے اپنی عمر کے کسی حصے میں بھی مکے کی عام سوسائٹی میں زیادہ خلا ملا نہیں کیا. تاہم بعض لوگوں نے بھی جن کے ساتھ آپ کے دوستانہ تعلقات تھے ان سب میں ممتاز حضرت ابوبکر یعنی عبداللہ بن ابی قحافہ تھے جو قریش کی ایک اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتے تھے اور اپنی شرافت اور قابلیت کی وجہ سے قوم میں بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے. دوسرے درجے پر حکیم بن حزام تھے. حضرت خدیجہ کے بھتیجے تھے. یہ نہایت شریف و طبع آدمی تھے. شروع میں یہ اسلام نہیں لائے لیکن اس حالت میں بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت اور اخلاص رکھتے تھے. آخر سعادت طبی اسلام کی طرف کھینچ لائی. پھر زید بن عمر سے بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلقات تھے. یہ صاحب حضرت عمر کے قریبی رشتہ دار تھے اور ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے زمانہ جاہلیت میں ہی شرک ترک کر رکھا تھا اور اپنے آپ کو دین ابراہیمی کی طرف منسوب کرتے تھے مگر یہ اسلام کے زمانے سے پہلے ہی فوت ہو گئے. بہرحال حضرت ابوبکر نمبر ایک پہ تھے جو تعلقات میں تھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. زمانہ جاہلیت سے ہی حضرت ابوبکر کو شرک سے نفرت تھی اور اجتناب کرتے تھے. حضرت ابوبکر نے زمانہ جاہلیت میں بھی کبھی شرک نہیں کیا اور نہ کبھی کسی بت کو سجدہ کیا. چنانچہ سیرت حلبیہ ہے میں لکھا ہے کہ بیان کیا جاتا ہے کہ یقیناً حضرت ابوبکر نے کبھی کسی بت کو سجدہ نہیں کیا تھا. علامہ ابن جوزی نے حضرت ابوبکر کو ان لوگوں میں شمار کیا ہے جنہوں نے جاہلیت میں ہی بتوں کی عبادت سے انکار کر دیا تھا یعنی وہ کبھی بتوں کے پاس نہیں گئے. زمانہ جاہلیت میں شراب سے نفرت تھی آپ کو. حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ حضرت ابوبکر نے زمانہ جاہلیت میں شراب کو اپنے اوپر حرام کیا ہوا تھا. آپ نے نہ جاہلیت میں اور نہ ہی اسلام میں کبھی شراب پی. ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے مجمع میں حضرت ابوبکر سے پوچھا گیا کہ کیا آپ نے زمانہ جاہلیت میں کبھی شراب پی. اس پر حضرت ابوبکر نے فرمایا اعوذ باللہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. پوچھا گیا اس کی کیا وجہ ہے. حضرت ابوبکر نے فرمایا میں اپنی عزت کو بچاتا تھا اور اپنی پاکیزگی کی حفاظت کرتا تھا کیونکہ جو شخص شراب پیتا ہے وہ اپنی عزت اور پاکیزگی کو ضائع کرتا ہے. راوی کہتے ہیں کہ جب یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے فرمایا صدقہ ابو بکر صدقہ ابو بکر یعنی ابو بکر نے سچ کہا ابو بکر نے سچ کہا. آپ نے دو مرتبہ یہ فرمایا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہ قبول اسلام کے بارے میں مختلف جگہوں پر روایات ملتی ہیں. بعض تفصیلی ہیں بعض مختصر ہیں. بہرحال یہ کچھ بیان کر دیتا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے میرے ماں باپ اسی دن یعنی اسلام پر تھے اور ہم پر کوئی ایسا دن نہیں گزرا کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس صبح شام
دونوں وقت نہ آئے ہوں. حضرت ابوبکر کے قبول اسلام کے بارے میں مختلف روایات کی جاتی ہیں. شرح زرقانی میں حضرت ابوبکر کے قبول اسلام کا واقعہ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دن حضرت ابوبکر حکیم بن ہضام کے گھر میں تھے. اس وقت ان کی لونڈی آئی اور کہنے لگی کہ تیری پھوپھی ختیجہ یہ بیان کرتی ہے کہ اس کا خامد موسیٰ کی مانند بطور نبی بھیجا گیا ہے. اس پر حضرت ابوبکر نے وہاں سے چپکے سے نکلے یہاں تک کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اسلام قبول کر لیا. سیرت ابن ہشام کی شرح الروز ذوالعنف میں حضرت ابوبکر کی ایک رویا اور اسلام لانے کا واقعہ یوں بیان ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل حضرت ابوبکر نے ایک خواب دیکھا. انہوں نے دیکھا کہ چاند مکے میں اترایا تھا. پھر انہوں نے اسے دیکھا کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر مکے کی تمام جگہوں اور گھروں میں پھیل گیا ہے. اس کا ایک ایک ٹکڑا ہر گھر میں داخل ہو گیا ہے اور پھر گویا وہ چاند آپ کی گود میں اکٹھا کر دیا گیا ہے. حضرت ابوبکر نے بعض اہل کتاب علماء سے اس خواب کا ذکر کیا تو انہوں نے یہ تعبیر بتائی کہ وہ نبی جس کا انتظار کیا جا رہا ہے اس کا زمانہ آ گیا ہے اور آپ اس نبی کی پیروی کریں گے اور اس وجہ سے لوگوں میں سب سے زیادہ آپ سعادت مند ہوں گے. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر کو دعوت اسلام دی تو انہوں نے توقف نہ کیا. سبیل الہدا میں حضرت ابوبکر کے قبول اسلام کے بارے میں ایک روایت یوں بیان ہوئی ہے کہ کعب بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے سبب آسمان سے نازل ہونے والی ایک وحی تھی. اس کی تفصیل یہ ہے کہ حضرت ابوبکر شام میں زیارت کی غرض سے گئے ہوئے تھے. وہاں آپ نے ایک رویا دیکھی اور اس رویا کو بحیرہ راہب سے بیان کیا. اس پر بحیرہ راہب نے پوچھا کہ آپ کہاں سے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ مکے سے. اس نے پوچھا مکے کے کون سے قبیلے سے؟ آپ نے جواب دیا قریش سے. اس نے پوچھا آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ تاجر ہوں. اس پر بحیرہ راہب نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی رویا کو سچ کر دکھایا تو تمہاری قوم میں سے ایک نبی مبعوث کیا جائے گا. تم اس نبی کی زندگی میں اس کے وزیر ہوگے اور اس کی وفات کے بعد اس کے خلیفہ ہوگے. پھر حضرت ابوبکر نے اس سے مخفی رکھا یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہو گئے. تو حضرت ابوبکر نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو دعویٰ کرتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے؟ کیونکہ باقی جگہ تو کوئی دلیل بنی کبھی مانگی لیکن بہرحال اس روایت میں یہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ خواب جو تم نے شام میں دیکھی تھی وہی دلیل ہے. اس پر حضرت ابوبکر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معانقہ کیا اور آپ کی آنکھوں کے درمیان بوسہ لیا اور کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اس روایت میں حضرت ابوبکر کی ایک رویا کا تذکرہ ہوا ہے لیکن اس کی تفصیلات اس جگہ درج نہیں کہ اس رویا میں حضرت ابوبکر نے کیا دیکھا تھا. تاہم سیرت حلبیہ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اسی رویا کی طرف اشارہ ہے جس میں حضرت ابوبکر نے دیکھا کہ چاند ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گرا ہے جس کا پہلے تذکرہ گزر چکا ہے پہلے بیان ہو چکا ہے. اب حضرت ابوبکر نے اس رویا کا ذکر بحیرہ راہب کے سامنے کیا تھا. بہرحال اس بارے میں مزید روایتیں بھی سیرت لکھنے والوں نے لکھی ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ بیان ہوں گی. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.